تو دوستوں میں نے ویڈیو بنانا بند کر دیا تھا تو اس کی بھی کوئی وجہ تھی، تو ابھی جو ہے میں نے ویڈیو بنانا اسٹارٹ کر دیا ہے۔ تو سب سے پہلے بنا ہے وہ جھینگے کی جو بریانی ہے وہ ویڈیو بنا ہے کہ کیسے بناتے، بیچ سمندر میں جو ماہی گر رہتے ہیں وہ کس طرح سے بریانی بھی بناتے ہیں، کڑھائی بھی بناتے ہیں، اور جتنے بھی ڈش ہیں آپ کو دکھاؤں گا۔ اور ابھی جو ہے ہمارا وہ پھٹی کا میلہ آ رہا ہے تو اس پر بھی میں آپ کو لے چلوں گا۔ تو دوستوں میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا۔ تو دوستوں ابھی جو ہے ہمارا پیاز بالکل گولڈن ہو چکا ہے، تو اس کے بعد ہم اس میں ڈالیں گے اور سارے مسالے، اور آپ دیکھنا کہ جھینگے کی جو بریانی ہے وہ کس طرح سے بن جاتی ہے۔ یہ تھا بالکل پانی کا تڑکا، تو اس میں بہت مجھے مزہ آتا ہے، ایسے چوں کرتا ہے نا، آہا ہا، اس میں خوشبو۔ اس میں آلو ڈالیں گے، پھر اس کو دم پر رکھ دیں گے۔ دیکھ سکتے ہیں جو یہ جھینگے ہیں وہ بالکل تازے ہیں اور فریش ہیں، اور ابھی ابھی جھینگے جو ہے جال سے نکالے ہیں اور کس طرح سے چھیل رہے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں۔
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी ये आपको वीडियो? अगर आपको पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ताकि और वीडियो मैं आपके लिए ला सकूँ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।